रिकॉर्डिंग दिख रहा no, अरे अभी कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ, हाँ बोल मिलियन मिलियन और चार लाख इसके मुंह के ऊपर, अल्लाह अकबर। अभी इन शेरों को कौन रोकेगा? वल्लाह मुजरिम, कसम बिल्ला, इंजो भाई, इंजो भाई की एंट्री, वल्लाह यदि नार नार नार, لا حول ولا قوة إلا بالله، قسم بالله ما تشوف يمين ولا يسار، إنزو باي نا لف نا رايت، توب تو بي على طول، أتشا آدمي يا إنزو، على طول، سي إي أو تيك توك كا ہے معلوم؟ أتشا ہے إنزو تاپ برادر، أبي إنزو باي كون أبي إنزو باي أتشا ہے، أتشا نہیں، أتشا نہیں، کھڑاو کھڑاو، چل کھڑاو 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 دوبارہ بولو کھڑا ہو جا ورنہ یہ سکور اور اندر جائے گا کھڑاو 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 یا اللہ اکبر انیمیشن فلو میں جیسے لوگ لڑکیوں کو پھول مارتے 100 200 ویسے انزو بھائی 100 200 100 200 شیر مارتے اللہ اکبر اللہ اکبر جیسے لوگ 100 200 لڑکیوں کو پھول مارتے انجو بھائی 100 200 شیر مارتے اللہ اکبر اللہ اکبر قسم اللہ ہیلو مہدی چودھری بھائی ویلکم جب بتایا میرا بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ والله ما عندي کلام شیخ یا سیدی یا سیدی علی کنیز ویڈیو ریکارڈ کر قسم باللہ فور یو پیج میں اللہ اکبر فلو میں اللہ السلام علیکم اور انزو ٹھیک ٹھاک بال بچے کھڑاؤ واللہ شیر برسات اور یہ سنو کے شیر آ رہے ہیں اللہ اکبر قسم باللہ انیمیشن آرام سے دیکھو شیروں کو دیکھو شیروں کو دیکھو بس کتنے شیر مارے ہیں انزو میرا شیر ہے چھ سو تی بیس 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 شیر مارے سبحان اللہ ابھی جا کے آوازیں ختم ہوئی بیس بیس شیر مارے ہیں ویلکم ویرانی بھائی مولا جٹ ویلکم واللہ لذیم یا جماع انزو I ain't playing no nar, more. Sharar. This guy killed the mood. Saidi. Saidi Kevin. Hey, English. Hey. Tera pehla hukam. Pehla hukam. Khadao. Hello. Khadao. Hukam le. Tu adna diya me nanga soup podi. Khadao. Khadao. Main keh raha hu na. CEO of company aaya. Teri company ka CEO aaya. Tu khade hoke salam karega. Khadao. Company. Khadao. Bhai hote hain yaad rakhna. یلا یلا گم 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 آفیس بوئے پیچھے جا پیچھے جا پیچھے جا پنشمنٹ کرو کہ پنشمنٹ کر پنشمنٹ واللہ مہدی چودھری لو یو کرس محمد وللجمیع الموجودین مہدی چودھری تھینک یو یار پلیٹ اوور انزو ایوری ون ریسپیکٹ دی بگ گفٹرز اولویز بگ گفٹر موت ہے ہیلو موت کیا نہ بکواس کرے گا تو ہی کون بلانا ون کے لیے کتنا چاہیے ہمیں 400 کے آنا بوئی کتنا پھاڑ یہ میرے بھائی انزو کے لیے تھا یہ انزو بھائی نے تیری پھاڑی ہے سمجھا کیا پھاڑی ہے چل نکل نکل بولتے انزو کون ہے یا مرحبا سیدی قسم باللہ شیخ when the bad time comes انزو بھائی کمز انزو بھائی دیکھ رہے ہوتے ہیں بولتے ہیں کوئی ٹچ تو کر کے دکھائے پوری دنیا کو پوری دنیا یوسف کی دیوانی اور انزو بھائی یوسف کا دیوانہ واہ پوری دنیا انزو بھائی کی دیوانی اور یوسف کیسا ڈالے چیز ہو گیا ہاں پوری دنیا یوسف کی دیوانی اور انزو بھائی یوسف کا دیوانہ پوری دنیا یوسف کرتی ہے اور انزو بھائی یوسف کرتا ہے سبحان اللہ سب فالو سب فولو قسم باللہ مہدی چودھری ویلکم یا چودھری قسم باللہ شیخ یا بھائی ماں با ٹاپ ون کیوں کھیلوں میں ہمیں اللہ کی طرف سے ٹاپ ون ہے یعنی الحمد للہ بڑا بھائی ساتھ آئے ادھر کھڑا ہو اف اپنا اور شا زلزلہ لوڈ شیڈنگ ماں اندھی کلام واللہ بگ لو تھوکو سلام شکل دیکھ رہے ہو میری ہاں ابو یہ دیکھو عجیب بندر انزو بھائی آتا ہے جاتا ہے جن بھائی ہے پورا جن بھائی ہے سبحان اللہ
والله ما ادري والله زلزلة قسم بالله. والله زلزلة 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 زلزلة. الله اكبر. لوگ بھی پریشان ہیں. اچانک سے اتنی بری طرح ہار رہا تھا. اچانک سے اتنی بری طرح ہار رہا تھا. اچانک سے 1 ملین سے ٹاپ 2 پہ پہنچ گیا. قسم سے یار میرے لوگ ڈیفرنٹ ہیں. واللہ العظیم والله العظيم ديفرنت. والله العظيم ديفرنت. انا ما يخصني توب ون مجھے نہیں چاہیے. مجھے توب کی لالچ نہیں ہے. میں میری ایسے ہی سبحان اللہ تبارک الرحمن پورا ٹک ٹاک جانتا ہے. یوسف کے گفٹرز نمبر 1 ہے. انزو بھائی موت ہے موت. ڈو نوٹ کراس خط احمر. جیسے میں بولتا نہیں یوسف ریڈ لائن ہے ویسے ہی یوسف کے گفٹرز ریڈ لائن خط احمر. ڈو نوٹ کراس. نہیں ملے گا مجھے ٹاپ بننی چاہیے. 2 minutes ٹاپ 2 ہی کافی. I'm happy. I'm happy for what I have. الحمدللہ. Love you guys. Play with top one. I don't want to play with him. حسين الطيبي. لا. No. No, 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 no. ما الله قسم بالله زلزلة يا تيك توك هلا. والله تيك توك هلا قسم بالله. كي باي ويلكم پورا تيك توك هلا. توب 3 यार किधर मिलने वाला है मुझे कोई. अच्छा अभी दो कोई 2 लाख मारे स्कोर 2 लाख पुश करे फिर हम टॉप 1 का सोचेंगे. टॉप 1 कॉलिंग. सच में बुला रहा है? किधर बुला रहा है मुझे? زندگی امتحان لیتی ہے. ٹاپ 1 مجھے کہاں بلا رہا ہے؟ نہیں بلا رہا. ابے نہیں بلا رہا جھوٹ کیوں بول رہے ہو؟ آپ لوگ اپنی مرضی سے ٹاپ 1 کالنگ ٹاپ 3 کالنگ بلا رہا ہی نہیں ہے. بس واللہ العظیم کفو عجیب. علی جٹ ایلن لینا ٹینا والا مجھے تو پریشانی ہو گئی ہے جتنے شیر آئے ہیں. سر گھوم گیا میرا. ترال ویلکم. ہاؤ آر یو برادر؟ بگ لو ترال زد زد. ہاؤ آر یو؟ ٹاپ 3 ملا ہمیں؟ ٹاپ 3 بھی نہیں ملا یار. نہیں ہے دین لے لیتے تھے کیونکہ میری ضد ہی نہیں ہے. واللہ العظیم بس. آئی سویر آئی سویر ون لائف. تھینک یو برادر. آئی سویر امیزنگ. ایک ہی چیز میں دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں. دیکھو بری لگے اچھی لگے لیکن کریکشنز ہونی چاہیے. کریکشن کہاں ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں. ابھی ہم لوگ پہلا ایک گیم کھیل رہے تھے. ڈاکٹر سعید کھیل رہا تھا ٹھیک ہے. تو اینڈ پہ سب بیٹھے ہوئے ہیں تو کوئی ہمت ہی نہیں کر رہا تھا کہ اس کو پش کریں. دس از مائی بیک اپ اکاؤنٹ یوسف ایڈ. اوکے کر لیا ایڈ. تو مجھے بہت برا لگا ہے. مجھے بہت برا لگا. پھر جب میں سائمہ کے ساتھ کھیل رہا تھا ہم لوگ جیتے. پھر وہی لوکل لڑکا ڈاکٹر سعید سکور کو پش کر رہا تھا. آپ لوگوں نے وہی دیکھا. تو دیکھو میں اگر ایک دن دو دن لائیو نہیں آؤں
سٹائل ہی بھول جاتے ہو کھیلنے کا. ماشاءاللہ تبارک الرحمن, نادیا پاجی آئے, انزو بھائی آئے, محمد بھائی آئے, ماڈی چودھری بھائی آئے, سب ہمارے ساتھ ہیں. لیکن جو بڑے گفٹرز ہوتے ہیں, گفٹر گفٹر ہوتے ہیں, چھوٹا ہو بڑا ہو, یعنی جو بڑا پلے کر رہا ہے اس کو ایک ہوتا ہے کہ اس کو دو لوگوں سے وہ ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے, دو, جو اس کو بیک اپ دے گا ایک, دوسرا جو ڈبل ٹیپ کر رہے ہیں. لیکن لا, ہمارے لوگ ڈبل ٹیپ کی جگہ یہ لڑکی کا نام لکھو, ادھر وہ گفٹر بیٹھا ہے, ادھر یہ گفٹر بیٹھا. یوسف دوسروں کے گفٹرز کو نہیں دیکھتا, یوسف اپنی گیم دیکھتا ہے, یوسف اپنے گفٹرز کو دیکھتا ہے, یوسف اپنی پبلک کو دیکھتا ہے. میرے لیے میرے گفٹرز نمبر ون ہیں. کوئی بھی کچھ غلط کرے گا لازم میں ان کو سمجھاؤں گا یہ غلط ہو رہا ہے. نعم, سب اپنی گیم پلے کرو, کسی پہ ڈپینڈ نہیں کرو, نیور ڈپینڈ. یہ ایک گیم ہے جس میں اپنے سیلف میڈ انسان کرتا ہے, میں کر سکتا ہوں, میں کروں گا, ہاں میں کر کے دکھاؤں گا. مشن آپ آئیں گے, آپ سوچیں گے سوچیں گے سوچیں گے یہ وہ, لا غلط. یو نیڈ ٹو پلے, اینڈ وین یو پلے آن یور اون, یو ڈونٹ ڈپینڈ نہیں بننا, وہ آئے گا وہ مارے گا اس کا انتظار, لا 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 لا, یو پلے یو گو اہیڈ. رانا اور اس کو بولے مجھے ریکویسٹ سینڈ کرے, میں ریکویسٹ نہیں کر رہا ہوں. وین آئی ٹاک آئی ٹاک, آئی ڈونٹ پلے, اینڈ آئی پلے آئی ڈونٹ ڈو ڈائیلاگ. تو دس از دا تھنگ جو ہمیں سیکھنا ہے, سیکھنا نہیں سمجھنا ہے. تو یہی ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے. تو میں نے ایک میچ میں آپ نے دیکھا, دیکھو غلطی کیا ہوتی ہے, مسٹیک کیا ہوتی ہے, مسٹیک ہوتا ہے, مرد کامل نہیں ہے, غلطی ہوئے گی, مثلاً مجھ سے غلطی ہوئی, غلطی ہوئی ماں آلے, اوکے. اس کے بعد اگر میں نے اس غلطی کو سدھارا نہیں, دین اٹس کولڈ اے مسٹیک. اس سے پہلے وہ غلطی ہی نہیں ہے, غلطی ہوئے گی انسان سے, سو بار ہوگی. کون کامل ہے, تم کامل ہو, میں کامل ہوں نہیں, رب العالمین کی جگہ علاوہ کوئی کامل نہیں ہے. ہذا واحد. دوسری چیز, ہم جب کھیل رہے ہیں دیکھو, ویری امپورٹنٹ, آپ جو ڈبل ٹیپ کر رہے ہو آپ لوگ بھی گفٹرز ہو, تمام. یہ ایک, اس کے علاوہ تیز تیز ڈبل ٹیپ کرو, ایزی ہے, فری آف کاسٹ. جو گفٹنگ کر سکتے ہیں, جو امپاور گفٹنگ, بڑی بات ہے سپورٹ, اوکے, سینڈر یہ وہ میں نہیں بلاتا, میں تو جو سپورٹ کر سکتے ہیں, جو سپورٹ کر سکتے ہیں ان کو بھی دیکھنا ہے کون کھیل رہا ہے, کون کھیلے گا, اور ہم اینڈ پہ ایٹ لیسٹ ان کو جو کھیل رہا ہے اس کو ایک بیک اپ دیں لازم. یہ ایک ٹیکنیک ہے کھیلنے کا, یہ ایک طریقہ ہے کھیلنے کا. اور ہم جو پلے کر رہا ہے بڑا, اس کو نہیں چھوڑ دے اپنے حال پہ, بھائی تو کھیل, ہاں ہم بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں, لا, وی نیڈ ٹو گیو ہیم اے بیک اپ, وی نیڈ ٹو گیو ہیم اے بیک اپ. اس کو بیک اپ کہاں سے ملے گا, جو دوسرے گفٹرز, جو سپورٹرز ہیں وہ اس کو پش دیں, اور جو ڈبل ٹیپ کر رہے ہیں وہ تیز تیز ڈبل ٹیپ کرتے جائیں. پلے وتھ فیصل, فیصل کولنگ, پلے وتھ فیصل, فیصل کولنگ کون ہے, پلے وتھ فیصل, فیصل کولنگ کیا, آپ صحیح پلاننگ کر کر آئے ہو, مر جاؤ گے, دوبارہ کہہ رہا ہوں, بھاگ جاؤ. وہاں ہو, یعنی میری جو, میں اس پلیٹ فارم کا کھلاڑی ہوں, مجھے پتا ہے کیسے کرنا ہے, کیسے کھیلنا ہے. اوکے, لو یو آل, اللہ آپ لوگ کی حفاظت کرے. لیکن یہ بات سمجھ نہیں آپ لوگوں نے, تمام. واللہ شکران انزو بھائی, قسم باللہ, یوسف نہیں ختم ہوئے گا ٹک ٹاک کے اندر, یوسف ختم ہی نہیں ہوئے گا. کیوں, جو میرے ساتھ لوگ ہیں, جو میرے ساتھ لوگ ہیں وہ مجھے ختم ہی نہیں ہونے دیں گے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہاں اس کا ڈبل نہیں کھلا, میرے پچھلے میچ میں 1.8 کے کا ڈبل نہیں کھلا, میرے دوسرے میچ میں سکور 1.8 ملین, آلموسٹ 1.5 ملین ہے. تخیلو, تخیلو, ہاں ٹائم کیا ہو رہا, 2 بج رہے. لا گائز, خلاص آج کے لیے کافی ہے, تھوڑا آرام کروں گا میں. پلے فیصل, میں نہیں کھیلنا چاہتا فیصل, اس کو بول خود ریکویسٹ سینڈ کر, میں ایڈ ہی نہیں ہے تقریبا میرے پاس. کون ہے یہ فیصل, کون ہے یہ فیصل, فیصل جمیل, ناٹ اویلیبل, ناٹ اویلیبل آ رہا ہے میرے لیے.
پلاننگ ہے صح نوٹ اویلیبل آ رہا ہے اس کو بولے اس کو کسی کو جوائن کرنا ہوگا پھر مجھے جوائن کر سکتا ہے مشدی ایسا نہیں ہوئے گا اداس ما اعرف يا اخي شكرا سردار بھائی اپ بھی ہے انزو بھائی انزو بھائی از لو قسم بالله پورا ٹک ٹاک انزو انزو کرتا لیکن انزو بھائی یوسف میں آنکھیں بند کر کے میں انجوائے کر رہا ہوتا ہوں پورا دن خطرناک انٹری کرتے ہیں سبحان اللہ شکران معدی چودری واللہ کفو کون ہے میکس میجر سنگھ سینڈ دا ریکویسٹ فیصل پلاننگ پلے فیصل جمیل 92 اس کو بولو میرے لیے وہ نوٹ اویلیبل آ رہا ہے تمام ڈرتا میں کسی کے باپ سے نہیں میرے لیے وہ بندہ نوٹ اویلیبل آ رہا ہے اور میں ماگدار نوٹ اویلیبل آ رہا ہے میں کیا کروں وہ بندہ میرے لیے نوٹ اویلیبل آ رہا ہے میں کیا کروں ہداس فیصل جمیل میرے لیے نوٹ اویلیبل آ رہا ہے میں کیا کروں تھک گیا ہوں یار کل بھی سنو ہے باہر یا نہیں ما عارف مشکل ہے سنو تکلیف دیتی ہے تکلیف بہت ٹھنڈ ہے یار